بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل فیشن انٹریکشنز. فرینڈس کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ آئی ہوپ یو ول بی فائن. فرینڈس ہمیشہ کی طرح اس مرتبہ بھی میں آپ لوگوں کے لیے ایک بہت ہی خوبصورت سی پیئرس ویڈیو لے کر آئی ہوں. جیسا کہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ ویڈیو ہے فلاورس کراسی اسٹچ پیٹرٹس کے، جو کہ بہت ہی خوبصورت سے پیارے پیارے سے بیوٹیفل اینڈ اسٹائلش نیو فلاورس کراسی اسٹچ پیٹرٹس ہیں. آپ لوگوں کے کشنس کے لیے، بیڈ شیٹس کے لیے، ٹیبل کے کور کے لیے، سائڈ ٹیبل کے کور وغیرہ کے لیے اس میں آپ کو بہت ہی خوبصورت سے پیارے پیارے سے نیو نیو سے کراسی اسٹچ پیٹرٹس ملنے والے ہیں. سو فرینڈ، سب سے پہلے تو میری آپ لوگوں سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے. اگر آپ لوگ نیو میرے چینل کو دیکھ رہے ہیں اور آپ لوگوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، تو پلیز اس کو جلدی سے سبسکرائب کر دیجئے. اینڈ جن لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیا ہے ان کا میں تہ دل سے شکریہ ادا کرتی ہوں. فرینڈز، چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن کو بھی کلک کیجئے گا تاکہ نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں تک پہنچتا رہے اور آپ لوگ اسی طرح سے میری نئی نئی اور پیاری پیاری سی ویڈیوز کو دیکھتے رہیں اور اس سے فائدہ حاصل کر سکیں. فرینڈز، میرا چینل کراس اسٹچ ہینڈ امبرائڈری جس ویڈیوز دکھاتا ہے، اگر آپ لوگ اسی طرح کی کوئی اور ویڈیو میرے چینل پر دیکھنا چاہتے ہوں تو آپ لوگ مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. میں آپ لوگوں کی ریکویسٹ کو ضرور پورا کروں گی اور مجھے آئیڈیا بھی ضرور دیجیے گا کہ آگے آپ لوگ میرے چینل پر کس طرح کی ویڈیوز دیکھنا چاہیں گے، میں اس کے مطابق ویڈیو اپلوڈ کروں گی. تو فرینڈز، ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا. مجھے دیں اجازت، نیکسٹ ویڈیو لے کر آؤں گی آپ لوگوں کے لیے بہت جلد. جب تک کے لیے اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ. اوکے بائے فرینڈز، اللہ حافظ. تھینکس فار واچ دس ویڈیو.